ویلکم بیک گائز. تو آج میں نے اجمان برڈز مارکیٹ وزٹ کیا تھا اور دیسی مرغا فریش کٹوایا تھا ہاتھ کے ہاتھ, اور بہت مزہ آیا. اور اس کی فل ڈیٹیل ویڈیو میرے یوٹیوب چینل پہ ہے. اگر آپ ٹک ٹاک پہ دیکھ رہے ہیں تو ٹک ٹاک کی بایو میں یوٹیوب کا لنک ہے, وہاں سے آپ یوٹیوب پہ کنیکٹ ہو جائیں اور آپ کو پوری ویڈیو ملے گی ڈیٹیل کے ساتھ. اور کافی زبردست پرائز میں ملے ہیں, کیونکہ بھائی جان ہے تو جہان ہے, ورنہ سب کچھ برباد ہے, ورنہ کچھ بھی نہیں ہے. آپ کی صحت اچھی ہے تو سب کچھ اچھا ہے. چینل کو سبسکرائب کر لیں. السلام علیکم.